بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو دو ایسے ٹاپک بتاؤں گا جن پہ آپ ویڈیو بنا کے اپنی ویڈیو کو وائرل کر سکتے ہیں، اچھے خاصے ویوز لے سکتے ہیں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کر دیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ جی ہاں فرینڈ، ہم ٹاپک نمبر 1 کو ڈسکس کرتے ہیں۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آن ٹاپک پہ ویڈیو بنائیں جن کا ایڈ یوٹیوب میں بار بار دکھایا جائے، مطلب کہ آپ کسی مونیٹائز چینل پہ جائیں اور اس پہ جو مطلب کہ ایڈ لگتے ہیں، اگر مطلب کہ جس ایپلیکیشن کا ایڈ بار بار دکھایا جائے، آپ نے اسی ٹاپک پہ ویڈیو بنانی ہے، آپ کی ویڈیو 100% وائرل ہوگی۔ تو آج کل کی مطلب کہ مونیٹائز چینل کو دیکھا جائے جو ایڈ چل رہے ہیں، تو وہ ہے اوکٹا ایف ایکس، مطلب کہ اوکٹا ایف ایکس کے بارے میں بہت سارے ایڈ چل رہے ہیں۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اوکٹا ایف ایکس کے ٹاپک پہ ویڈیو بنائیں کہ اس ایپلیکیشن کو کیسے یوز کرتے ہیں، اس کا کیا استعمال ہے وغیرہ وغیرہ، آپ نے اوکٹا ایف ایکس کے بارے میں ویڈیو بنانی ہے، تو انشاءاللہ آپ کی ویڈیو وائرل ہوگی اور اسی طرح آپ کے چینل کو بوسٹ اپ بھی مل جائے گا، مطلب کہ آپ کا چینل گرو ہو جائے گا۔ اور نمبر 2، آپ نے جو دوسری ایپلیکیشن ہے پائی ایپلیکیشن، آپ نے اسی پہ ویڈیو بنانی ہے، وہ بھی ٹرینڈنگ ایپلیکیشن ہے، آپ اس پہ جب ویڈیو بنائیں گے تو انشاءاللہ آپ کی ویڈیو وائرل ہوگی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے مطلب کہ ایسے یوٹیوب چینل ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، اگر ہم ان کی باقی ویڈیو کو دیکھیں تو ان کے 50-60 ویوز ہوتے ہیں۔ جب ہم ان دو ٹاپک پہ ویڈیو دیکھیں، پائی ایپلیکیشن یا اوکٹا ایف ایکس ایپلیکیشن کے بارے میں جو ویڈیو بنائی ہوئی ہوتی ہے، اگر ہم ان ویڈیو کو دیکھیں تو ان پہ ہزاروں لاکھوں میں ویوز ہوتے ہیں، کیونکہ یہ آج کل ٹرینڈنگ ایپلیکیشن ہے، اس میں مطلب کہ لوگ سرچ کر رہے ہیں، کیونکہ پاکستان میں ہر آدمی چاہتا ہے کہ کوئی ایسی ایپلیکیشن مل جائے جس سے ہم ایزیلی ارننگ کر سکیں۔ تو یہ پاکستان میں دو بیسٹ ایپلیکیشن ہیں، ایک نمبر 1 اوکٹا ایف ایکس اور نمبر 2 پائی ایپلیکیشن۔ اب ان دو ٹاپک پہ ویڈیو بنائیں، انشاءاللہ آپ کی ویڈیو وائرل ہوں گی۔ تو آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ۔